अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम एहसान फाइज कुरैशी है और मैं इंग्लिश का एक सर्टिफाइड और क्वालिफाइड टीचर हूँ। मैं आपको इंग्लिश की ये किताब पढ़ाऊँगा, इंग्लिश 9 पंजाब करिकुलम, और मैं उसी तरह पढ़ाऊँगा जिस तरह के आपको टीचर्स हज़रात क्लासेस में पढ़ाते हैं। मैं इस गारंटी के साथ आपको ये किताब पढ़ाऊँगा कि आप बोर्ड के एग्ज़ाम में इंशाल्लाह 100% मार्क्स लेंगे। पैराग्राफ 6, द रिवलेशन ऑफ द डिवाइन मैसेज which continued for the next 23 years had begun, and the Rasul sallallahu alaihi wasallam arisen to proclaim the oneness of Allah, Tawheed, and the unity of mankind. Divine revelation, wahi, पैगाम रब्बानी, divine, रब्बानी इलाही, oneness, वहदानियत, proclaim, ऐलान करना. The revelation of the divine message, पैगाम रब्बानी यानी अल्लाह ताला का पैगाम या वही, divine message, पैगाम रब्बानी. The revelation of the divine message, पैगाम रब्बानी की आमद, नुज़ूल, which continued for the next 23 years, जो कि आइंदा 23 साल तक जारी रहना था, उसको had begun, शुरू हो चुका था, यानी अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम आना शुरू हो चुका था, वही नाजिल होना शुरू हो चुकी थी. And the Rasul sallallahu alaihi wasallam arisen to proclaim. Our Rasul sallallahu alaihi wasallam arisen उठ खड़े हुए, to proclaim के ऐलान करे, the oneness of Allah, oneness वहदानियत of Allah, अल्लाह की वहदानियत का यानी तौहीद का, and the unity of mankind और वहदती इंसानियत का. तो oneness of Allah इसका मतलब ये है कि जब सारे लोग अल्लाह ताला की वहदानियत पर इकट्ठे हो जाए तो ऑटोमेटिकली उनमें एक वहदानियत पैदा हो जाती है. जिस तरह के सारे मुसलमान बाई बाई बन जाते हैं, तो इस तरह यूनिटी ऑफ मैनकाइंड इज़ ब्रॉट बाई द वननेस ऑफ अल्लाह. अल्लाह ताला की वहदानियत से इंसानों में भी यानी वहदत पैदा हो जाती है. जबकि सारे इंसान एक अल्लाह को मानते हैं तो उनमें एक वहदत होती है. इस तरह इसको कहते हैं द यूनिटी ऑफ मैनकाइंड. अब इसका तर्जुमा पढ़े बा मुहावरा. जब आप अपने बोर्ड के एग्ज़ाम में इसका तर्जुमा करेंगे तो आपने हमेशा इसका तर्जुमा ये करना है, पैगाम रब्बानी की आमद शुरू हो चुकी थी जो अगले 23 साल तक जारी रही, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहदानियत और नस्ल इंसानी की वहदत के बाज़ाब्ता ऐलान के लिए उठ खड़े हुए थे. अब इसमें दो गलतियां हैं आपके जो बुक है, तो मैं आपको सही कराना चाहता हूँ. एक तो बुक में लिखा है डिवाइन, ये जो है ना स्मॉल डी से लिखा है, तो आप इसको कैपिटल से लिखना है क्योंकि ये रब्बानी इलाही अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल होता है. और इसी तरह ये वननेस भी O1 जो है स्मॉल ओ में लिखा है, इसको कैपिटल में लिखना है क्योंकि ये भी वहदानियत के लिए यानी अल्लाह ताला के लिए, अल्लाह ताला की वहदानियत के लिए यानी अल्लाह के लिए इस्तेमाल होता है वननेस, तो इसको आपने कैपिटल में लिखना है. His mission was to destroy the nexus of superstition, ignorance, and disbelief, and set up a noble conception of life, and lead mankind to the light of faith in divine bliss. Mission हदफ, मकसद, गोल. Destroy तबाह करना, नेस्तनाबूद करना, ख़त्म कर देना. नेक्सस मीन बंधन. जब हम दो चीज़ों को एक दूसरे से बांधते हैं तो इसको कहा जाता है बंधन. इस तरह शादी का भी बंधन होता है, लेकिन यहाँ इसका मकसद ये है कि इंसानों ने अपने साथ तवहुम परस्ताना अकायद बांधे हुए थे, तो इस बंधन में वो बंधे हुए थे. इग्नोरेंस, जहालत, चीज़ों पर नहीं समझना.
اینڈ ڈس بلیف اور بے یقینی، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین نہ رکھنا. اینڈ سیٹ اپ اے نوبل کانسیپشن، نوبل مین اعلیٰ، بہترین، اچھا، کانسیپشن آف لائف، زندگی کا تصور، سپرسٹیشن توہم پرستانہ، ڈس بلیف بے یقینی، نوبل اعلیٰ اچھا، کانسیپشن تصور عقیدہ، لائٹ آف فیتھ نور ایمانی، ان ڈیوائن بلیس اور رضائی الہی. ہز مشن واز ٹو ڈسٹرائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن تھا کہ ختم کرے، تباہ کرے، نیست و نابود کرے، دا نیکسس آف سپرسٹیشن، انسانوں میں ان بندنوں کو، نیکسس ان بندنوں کو، آف سپرسٹیشن توہم پرستانہ، توہم پرستانہ عقیدہ اس کو کہتے ہیں جس کی کوئی بنیاد نہ ہو. مثلا اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ میں صبح جب گھر سے نکلتا ہوں اور فلاں آدمی پر میری نظر لگتی ہے تو دن میرا اچھا نہیں گزرتا، تو یہ ایک توہم پرستانہ عقیدہ ہے. اسی طرح اگر آپ کہیں کہ میں نے کسی بلیک کیٹ کو دیکھا تو یہ اچھا نہیں ہے، یا اگر میرے بائیں آنکھ ہلتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی میرا برائی کرتا ہے. تو اس طرح کی جو بنیاد عقائد ہوتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے توہم پرستانہ، سپرسٹیشن، اور اسلام میں یہ منع ہے کیونکہ ہر کام اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے. ایگنورنس جہالت، اینڈ ڈس بلیف اور بے یقینی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن تھا کہ ان توہم پرستانہ عقائد کو، جہالت کو اور بے یقینی کو ختم کرے. اینڈ سیٹ اپ اے نوبل کانسیپشن آف لائف، اور سیٹ اپ کرے یعنی ڈیزائن کرے، فریم کرے، بنائے، نوبل کانسیپشن آف لائف، ایک اعلیٰ کانسیپشن آف لائف، زندگی کا تصور، ان لیڈ اور ان کی رہنمائی کرے، مین کائنڈ یعنی انسانوں کی، انسانیت کی، ٹو دا لائٹ آف فیتھ نور ایمانی، ایمان کی روشنی کی طرف، ان ڈیوائن بلیس اور رضائی الہی، یعنی جہالت سے روشنی کی طرف آ جائے تو اس کا مطلب ہے کہ کفر سے وحدانیت کی طرف وہ آئیں گی. ڈیوائن بلیس، اور جو بتوں پر وہ یقین رکھتے ہیں تو ایک اللہ پر یقین رکھے گا اور ہر کام اللہ کی رضا کے لیے کرے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن توہم پرستی، جہالت اور بے یقینی کے بندنوں کو نیست و نابود کرنا یعنی ختم کرنا، زندگی کے اعلیٰ و عرفہ تصور کو قائم کرنا، زندگی کے اعلیٰ و عرفہ یعنی نوبل کانسیپشن آف لائف کو قائم کرنا، اور نوع انسانی کو نور ایمانی اور رضا الہی کے لیے رہنمائی کرنا تھا. تو یہ اس کا جو ترجمہ ہے. اب اس پیراگراف نمبر 6 میں ایک کوشچن بھی ہے اور وہ ہے واٹ واز دا مشن آف دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن کیا تھا. تو یہ سارا سنٹنس آپ اس کے جواب میں لکھیں گے. His mission was to destroy the nexus of superstition, ignorance and disbelief, and set up a noble conception of life, and lead mankind to the light of faith in divine bliss. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ میں انگلش کا ایک سرٹیفائیڈ اور کوالیفائڈ ٹیچر ہوں، تو اگر آپ میری ان ویڈیوز کو اپنی سکولز میں، خواہ وہ گورنمنٹ سکولز ہو یا پرائیویٹ سکولز ہو، اپنی اسٹوڈنٹس کو کلاسز میں کسی پروجیکٹر پہ یا کسی اور ذریعے سے پلے کر سکتے ہیں تو ان کو بہت بڑا فائدہ ہوگا. تو اس مقصد کے لیے میرے اس چینل کو آپ سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو بھی لائک اور شیئر کیجیے. آپ کے دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے. اللہ حافظ.